أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عزیز طلبہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے شرح المدوم کتاب قضاوت درس نمبر 539 میں فقیہ عادل کی ولایت کا تذکرہ ہونے والا ہے شہید اول و ثانی نے فقیہ عادل کے مقام و مرتبے کو ذکر کرنے کے بعد ان کے حکم کے اور فتویٰ کے نفاذ کے بارے میں گفتگو کی ہے جس کو اصطلاح میں فقیہ عادل کی ولایت کے عنوان سے یاد کیا جاتا ہے شہیدین کا نظریہ اور اس کا تحلیل اور تجزیہ پیش کیا جائے گا تاریخ تشیع میں فقہا اور مجتہدین کی خدمات متعلقہ مسائل اور فروعات کا تذکرہ عبارت کی تشریح اور تطبیق بھی پیش کی جائے گی فرماتے ہیں جب ایک مجتہد اور مفتی شرائط کے ذریعے کے جو بیان ہو چکی ہیں موجود ہو تو لوگوں پر واجب ہے کہ اپنے نزاع اور جھگڑوں میں اور اپنے اختلافات میں ان کی طرف رجوع کریں اور ان کے حکم کو قبول کریں تو جو بھی وہ حکم حال نزاع کے لیے پیش کرتے ہیں تو اس کو ماننا پڑے گا ان کو کیونکہ مجتہد امام معصوم کی طرف سے منسوب ہیں عمومی طور پر اور روایات اہل بیت میں ان چیزوں کی صراحت موجود ہے ابو خدیجہ کی روایت ہے مقبولہ عمر بن حنزلہ قدیم زمانے سے فقہاء شیعہ نے اس کو مختلف موارد میں استفادہ کیا ہے پس اگر اپنے اختلافات اور جھگڑوں میں فقیہ جامع الشرائط کی طرف رجوع نہیں کرتے بلکہ ظالم اور جو ذات جور ہوتے ہیں ان کی طرف رجوع کرتے ہیں تو یہ گناہان کبیرہ میں سے ہے اور اس سے وہ لوگ فاسق ہو جاتے ہیں چونکہ اس کو گناہان کبیرہ میں سے قرار دیا گیا ہے عبارت کو دیکھتے ہیں فرمایا وَإِذَا تَحَقَّقَ الْمُفْتِي بِهَذَا الْوَصْفِ وَجَبَ عَلَى النَّاسِ التَّرَافُعُ إِلَيْهِ وَقُبُولُ قَوْلِهِ وَالْتِزَامُ حُكْمِهِ لِأَنَّهُ مَنْسُوبٌ مِنَ الْإِمَامِ عَلَيْهِ السَّلَامُ عَلَى الْعُمُومِ جب مذکورہ شرائط کے ساتھ ایک مفتی موجود ہو اور ایک فقی موجود ہو واجب علی الناس اطراف ہو الیہ تو لوگوں پر واجب ہے کہ اسی کی طرف رجوع کریں اور اپنے جھگڑوں کے حل کے لیے اس کی طرف جائیں وقبول قولہ اور اس کے فیصلے کو اور اس کے حکم کو قبول کریں والتزام حکمہ اور اس کے احکام کو نافذ کریں لانہ منسوب من الامام علیہ السلام علی العموم چونکہ فقیہ جامع شرائط اور مفتی شرعی امام معصوم کی طرف سے معین کیا گیا ہے علی العموم تمام مومنین کے لیے اس کو نصب کیا گیا ہے بقولہ کہ امام معصوم نے فرمایا انظروا الی رجل منکم قد روا حدیثنا وعرف احکامنا فاجعلوه قاضیا فانی قد جعلته قاضیا فتحاکموا الیہ اپنے میں سے اس شخص کو دیکھو کہ جو ہماری احادیث کی روایت کرتا ہے اور ہمارے احکام کو جانتا ہے اور معرفت رکھتا ہے اسے اپنے اختلافات کو حل کرنے کے لیے قاضی قرار دو کہ میں نے اس کو قاضی قرار دیا ہے فیصلہ کرنے والا قرار دیا ہے فتحاکم الیہ بس اپنے فیصلوں کے لیے اس کی طرف جاؤ وفی بعض الاخبار فرضوا به حكما فاني قد جعلته عليكم حاكما فاذا حكم بحكمنا فلم يقبل منه فانما بحكم الله استخف وعلينا رد والراد علينا راد على الله وهو على حد الشرك بالله عز وجل جناب شہید ثانی فرماتے ہیں بعض روایات میں ہے کہ اس کو اپنے درمیان فیصلہ کرنے کے لیے راضی ہو جاؤ فانی قد جعلته علیکم حاکما کہ میں نے ان کو تمہارے اوپر حاکم قرار دیا ہے فیصلہ کرنے والا اور حکم لگانے والا قرار دیا ہے پس جب وہ ہمارے حکم کے مطابق حکم کرے اور اس کو قبول نہ کیا جائے فانما بحکم اللہ وسخفا تو بے شک اللہ تعالی کے حکم کا انکار ہوا ہے اور اس کی سبکی ہوئی ہے اس کی بے احترامی ہوئی ہے اس کی توہین ہوئی ہے وعلینا رد اور ہم پہ رد کیا ہے والراد علینا راد علی اللہ اور جو شخص ہمیں رد کرتا ہے ہماری طرف سے بنائے گئے حاکم اور قاضی
اور فقی کو رد کرتا ہے تو وہ شخص اللہ تعالیٰ کو رد کرنے والا ہے، اس کا انکار کرنے والا ہے، وَهُوَ عَلَى حَدِّ الشِّرْكِ بِاللَّهِ عز و جل، اور یہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ شرک کرنے کی طرح ہے. چونکہ جس شخص کو معرفت ہو کہ امام معصوم کو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے اور جو بھی وہ حکم دیتے ہیں وہ خدا کا حکم ہوتا ہے، تو جب انہوں نے فقہا جامع الشرائط کو، فقہا عادل کو ہمارے لیے رہبر قرار دیا ہے، مفتی قرار دیا ہے، فیصلہ کرنے والا قرار دیا ہے، تو اگر ہم ان کے احکام کو رد کرتے ہیں تو گویا یہ اہل بیت کی بے احترامی ہے، ان کے حکم کی توہین ہے، اللہ تعالیٰ کی بھی اس میں اس کے حکم کی سبکی ہوتی ہے، اور اس کو شرک کی حد تک بھی پہنچایا جا سکتا ہے. جب انسان اس کی معرفت رکھتا ہو کہ میں کس کے حکم کا انکار کر رہا ہوں، کس کی وجہ سے ان کو ہم پر حجت قرار دیا ہے. فمن عدل عنہ الى قضاۃ الجور کان عاصیا فاسقا، پس شہید اول کی یہ عبارت ہے بریکٹ کے اندر، جو شخص مفتی عادل، فقیہ عادل سے روگردانی کرتا ہے، الى قضاۃ الجور، ظالم اور ستمگر قاضیوں کی طرف جاتا ہے، کان عاصیا فاسقا، تو وہ شخص معصیت کار اور فسق و فجور میں گرفتار ہو جائے گا. لِأَنَّ ذَلِكَ كَبِيرَةٌ عِنْدَنَا، چونکہ ظالم اور یور کے ساتھ فیصلے کرنے والے، نہ حق فیصلے کرنے والے، غیر شرعی فیصلہ کرنے والوں کے پاس جانا تو یہ خود گناہان کبیرہ میں سے ہے. عِنْدَنَا یعنی تمام فقہائے شیعہ کے نزدیک یہ متفقہ فیصلہ ہے، قرآنی آیات اور روایات کی روشنی میں انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے اور فتویٰ دیا ہے کہ مومنین کو چاہیے کہ وہ اپنے اختلافات کو حل کرانے کے لیے شیعہ فقہا اور عادل مفتیان کی طرف رجوع کریں. ففی مقبول عمر ابن حنظلہ السابقی من تحاکم الی طاغوت فحاکم له فانما یأخذ سحتا، عمر بن حنظلہ کی مقبولہ جو کہ تمام محدثین نے اس کو نقل کیا ہے اور فقہا نے اس کو مختلف جگہوں پر استفادہ کیا ہے، اس میں فرمایا جو شخص کسی طاغوت اور ظالم اور ستمگر کے پاس اپنے فیصلے لے جاتا ہے، فحاکم لہو، تو اگر وہ اس کے حق میں بھی حکم کرے اور اس کے لیے کچھ مال ثابت کرے، فانما یاخذ سحتن، تو یہ اس کو حرام ترین جو ہے مال کے طور پر اخذ کرے گا، چونکہ اگرچہ وہ اس چیز کا حقدار ہے لیکن اس نے ناحق طریقے سے اس کو اخذ کیا ہے. وَإِن كَانَ حَقُّهُ ثَابِتًا، اگرچہ وہ اس کا حق ثابت ہو لیکن جس طریقے سے اس نے اس کو لیا ہے وہ حرام طریقہ ہے. لِأَنَّهُ أَخَذَهُ بِحُكْمِ الطَّاغُوتِ، چونکہ اس نے اس مال کو طاغوت اور ظالم اور ستمگر کے حکم سے اور اس کے فیصلے سے اخذ کیا ہے. وَقَدْ أَمَرَ اللَّهُ أَن يُكْفَرَ بِهَا، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے حکم فرمایا ہے کہ ظالموں کا انکار ہونا چاہیے اور فقہائے عادل اور مفتیان عادل کے فیصلوں کے سامنے سارے تسلیم خم ہونا چاہیے. وَمِثْلُهُ كَثِيرٌ، شہید ثانی فرماتے ہیں اس طرح بہت زیادہ روایات پائی جاتی ہیں اہل بیت کی جن میں تاکید کی گئی ہے کہ ان کی طرف سے جو منسوب ہیں فقہائے عادل، ان کی طرف مومنین کو رجوع کرنا چاہیے اور اپنے جو مسائل ہیں ان کو حل کرانا چاہیے. تو جو عبارت میں مذکور ہیں، ایک تو ابو خدیجہ کی روایت ہے، قال علی ابو عبداللہ علیہ السلام، امام صادق علیہ السلام نے مجھ سے فرمایا، ایاکم ان یحاکم بعضکم بعضا الی اہل الجور ولیکن انظروا الی رجل منکم یعلم شیئا من قضائنا فاجعلوه بینکم فانی قد جعلته قاضیا فتحاکموا الیہ. واضح ہے کہ امام نے تاکید کے ساتھ ظالم اور جو ناحق فیصلے کرنے والے ہوتے ہیں ان سے بچ کر روگردانی کر کے جو اہل بیت کے فرامین کی روشنی میں فقہا ہیں اور مفتیان، ان سے اپنے فیصلے کرانے کے لیے تاکید کی ہے. عمر بن حنظلہ کی روایت ہے، سال تو ابا عبداللہ علیہ السلام رجلین من اصحابنا یکون بینہما منازعہ فی دین او میراث فتحاکما الی السلطان اولی القضاۃ ایحل ذلک،
فقال من تحاكم إلى الطاغوت فحكم له فإنما يأخذ سحتا وإن كان حقه ثابتا، لأنه أخذ بحكم الطاغوت وقد أمر الله أن يغفر به. يہاں تک تو درمیان میں کچھ حصہ ناقل کیا ہے شہید ثانی نے، اور اس کے بعد ہے قل تو کیف یصنعان، تو پھر وہ مومنین کیسے اس مسئلے کو حل کروائیں. فرمایا انظروا الى من كان منكم قد روى حديثنا ونظر في حلالنا وحرامنا وعرف احكامنا فرضوا به حكما فاني قد جعلته عليكم حاكما فاذا حكم بحكمنا فلم يقبل منه فانما بحكم الله قد استخف وعلينا رد والراد علينا كالراد على الله وهو على حد الشرك بالله. اور اس طرح کی جو بہت زیادہ روایات ہیں، جناب علامہ نجف آبادی منتظری نے ایک کتاب لکھی ہے چار جلدوں میں ولایت فقیہ کے عنوان سے، ہزاروں روایات اس میں جمع کی انہوں نے، جس کا ترجمہ علامہ سید صفدر حسین نجفی نے اپنی زندگی میں فرمایا تھا، اور دسیوں بلکہ سینکڑوں کتابیں اس موضوع پہ لکھی گئی ہیں جن میں قرآن و حدیث متواتر سے استفادہ کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے معاشرے کے لیے جن کو حجت قرار دیا ہے نبی اور امام کے بعد، خود ان کی طرف سے تاکیدات موجود ہیں کہ وہ علماء عادل ہیں، فقہاء عادل ہیں. تو یہ دو روایتیں بڑے واضح ہیں. ایک روایت ہے ابو بصیر کی جلیل القدر سے قرابی امام صادق علیہ السلام سے روایت کی، فی رجل کان بینہ و بین اخ له ممارات فی حق فدعاه الی رجل من اخوانه لیحکم بینہ و بینہ فأبا إلا أن يرافعه إلى هؤلاء كان بمنزلة الذين قال الله عز وجل ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به. تو وسائل شیعہ باب اول ابواب صفات القاضی حدیث دوم ہے. امام صادق علیہ السلام سے روایت کی، ایک شخص کا اس کے بھائی کے ساتھ کسی حق کے بارے میں، کسی مال میراث کے بارے میں جھگڑا ہے، اختلاف ہے، تو وہ اپنے بھائی کو دعوت دیتا ہے کہ کسی اپنے جو ہے شیعہ عالم اور فقیہ سے اس کا حل نکلواتے ہیں. وہ انکار کرتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں، ان کے پاس جائیں گے جو ظالموں کی طرف سے معین ہیں. تو یہ ان لوگوں کی طرح ہو جائے گا جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا تم نہیں دیکھتے وہ گمان کرتے ہیں کہ وہ ایمان لائے جو کچھ تیری طرف اور تو اس سے پہلے نازل کیا گیا، اور وہ چاہتے ہیں کہ ظالموں اور طاغوت کی طرف اپنے فیصلے لے کے جائیں، حالانکہ ان کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ ان کا انکار کریں. تو یہ روایات تواتر کے ساتھ، مختلف سندوں کے ساتھ، مختلف منابع، تمام محدثین ان کو نقل کیا ہے. اس کے لیے اگر ہم جو کتابیں پہلے بیان کی ہیں ولایت فقیہ کے حوالے سے، ان کے علاوہ اصلی جو کتابیں ہیں حدیث کی، ان کی طرف بھی جانا چاہیں تو کافی شریف میں جلد اول میں ہی کتاب علم موجود ہے، اس میں علماء کے مقام و مرتبہ کو بیان کیا گیا ہے. ان کا لحن جب انسان دیکھتا ہے تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ بہت بڑا مقام ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے قرار دیا ہے، یعنی اس کو ہم فقط احترام کی حد تک نہیں لے سکتے، بلکہ ان کا حکم ماننا ہے، ان کے فیصلوں کو نافذ سمجھنا ہے. یہ دنیاوی ان محکموں کی طرح نہیں ہوتا کہ ایک جگہ پر فیصلہ ہوتا ہے پھر دوسری جگہ اس کو چیلنج کر دیا جاتا ہے، بلکہ یہ ایک الہی فیصلہ ہوتا ہے، وہ اپنی کوشش اور عدالت کے ساتھ اس کو انجام دیتا ہے، تو پھر اس کے ساتھ کوئی دوسرا شخص لو اس سے چھوٹا یا بڑا عالم ہو اس کو چیلنج نہیں کر سکتا، بلکہ وہ نافذ ہوتا ہے. اس کو چیلنج کرنا خود ایک گناہ قرار دیا گیا ہے. اس کے بعد دوسرے علماء و فقہاء نے اپنی حدیث کی کتابوں میں متفرق ان کو نقل کیا ہے، اور فقہاء نے بھی ہر دور میں اپنی اس استدلالی اور فقہی کتابوں میں اس کو بیان کیا ہے. اور پھر جب یہ محدثین کا دوبارہ دور آتا ہے، حر عاملی نے اس کو اپنی وسائل الشیعہ میں تفصیل کے ساتھ ذکر کیا ہے، علامہ مجلسی نے اپنی بہار کی کتاب العلم میں اس کے اوپر تمام روایات کو جمع کیا ہے، وافی میں ہے، اور باقی جو محدثین ہیں اس کو مختلف عناوین سے جمع کرتے آئے ہیں. اگر ہم فتاوی فقہا کو دیکھتے ہیں جو ان کی کتابوں میں ہیں، توضیحات المسائل سے پہلے کے دور میں بھی جو مختلف عنوان سے رہی ہے، تو بہت ساری جگہوں پر
فقہاء جامع شرائط کو نہائی فیصلے کا حق دیا جاتا ہے اور ان کو ولایت دی جاتی ہے. سب سے مشہور کتاب جو نصاب میں بھی شامل ہے علامہ شیخ انصاری کی مقاصد، تو انہوں نے یہاں پر بیع کی باتیں کی ہیں، تو اس کے آخر میں جو والی ہوتے ہیں مختلف جو جن کو سرپرستی دی گئی ہے، معاشرے کے جو ایسے لوگ ہیں جن کو سرپرستی کی ضرورت ہوتی ہے، تو پھر وہ وہاں پر آخر میں فرماتے ہیں کہ ولی عادل، فقیہ عادل کو ولایت حاصل ہے. تو ان کے شارحین نے تفصیل کے ساتھ یہاں ولایت کی جو باتیں ہیں وہ بیان کی ہیں. سب سے پہلے تو خود شیخ انصاری نے وہاں پہ بات کی ہے کہ یہ جو فقیہ عادل کی ولایت ہوتی ہے کہاں سے نشأت پکڑتی ہے اور کہاں سے یہ پیدا ہوتی ہے، اس کا منشا کیا ہے. تو وہ پھر اس کو ربط دیتے ہیں کہ آئمہ معصومین کی ولایت سے یہ متصل ہے، چونکہ آئمہ معصومین کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے بعد جانشین مقرر کیا ہے، ان کو امام و رہبر قرار دیا ہے. تو جس طرح ان کے حکم کو کوئی چیلنج نہیں کر سکتا، اس کے بارے میں رد کرنے کا کوئی نہیں سوچ سکتا، تو جن کو ان ذوات مقدسہ نے اپنا نائب اور جانشین قرار دیا غیبت کے دور میں، تو پھر ان کو بھی ان کے حکم کو بھی چیلنج نہیں کیا جا سکتا. اس طرح اللہ تعالی نے قرآن میں فرمایا وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، یعنی اگر ہم اللہ تعالی کی ولایت کو مانتے ہیں اور اس سے محبت کرتے ہیں تو پھر رسول کی پیروی کرنی پڑے گی، تب یہ محبت کامل ہوگی، اللہ تعالیٰ بھی محبت کرے گا. جو کچھ رسول دیتے ہیں اس کو لینا پڑے گا، جس سے وہ منع کرتے ہیں تو اس سے رکنا پڑے گا. تو رسول گرامی قادر نے فرمایا انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ و عترتی اہل بیتی مثل اہل بیتی فی ہذہ الامہ مثل سفینۃ نوح من راکبہا نجا و من تخلف عنہا غرق و ہوا. تو یہ متواتر روایات ہیں اور آیات کی تفسیر میں جو ہے متواتر روایات نبوی موجود ہیں. تو جب ہم آتے ہیں اہل بیت کی جو تاکیدات ہیں اپنے فقہا کے بارے میں جو فقیہ عادل ہوتے ہیں، تو ان میں بھی یہ لہن پایا جاتا ہے، یہاں حجیت کا معاملہ ہے، یعنی ان کی طرف سے جو ان کی بات کو قبول کرنے اور ان کے بات کے سامنے سر تسلیم خم کرنے کے حوالے سے وہی لہن ہے. مثال کے طور پر عبد العزیز بن مہتدی قمی اور حسن بن علی بن یقین نے عرض کی امام رضا علیہ السلام سے جو التفدا انی لا اقاد اصل الیکا اسالک عن کل ما احتاج الیکا الیہ من معالم دینی اف یونس بن عبد الرحمن فکا اخذ عنہ ما احتاج الیہ من معالم دینی فقال نعم، کہ میں ہر وقت دین کے معاملات کے سلسلے میں جن کی مجھے ضرورت ہوتی ہے آپ کی خدمت میں نہیں پہنچ پاتا، تو کیا یونس بن عبد الرحمن فقہ ہے کہ میں اپنے دینی معاملات اور مسائل اور تعلیمات کے بارے میں ان سے اخذ کروں؟ فرمایا ہاں. یعنی یہ چیز تو اہل بیت کے دور میں بڑی واضح اور ارتقاضات میں شامل تھی کہ جو اہل بیت کے قابل اعتماد لوگ ہیں ان کی بات پھر حجت ہوتی ہے. اقر کوفی نے امام صادق علیہ السلام سے عرض کی ربما احتاجنا ان نسأل عن الشيء فمن نسأل، کبھی ہمیں مختلف معاملات دینی میں سوال کی ضرورت ہوتی ہے تو کس سے سوال کریں؟ فرمایا علیک بالاسد یعنی ابا بصیر، تم پر لازم ہے کہ ابو بصیر کی طرف رجوع کرو. تو حالانکہ امام کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ میرے پاس آؤ جب آپ کو دینی معاملات کی ضرورت ہے تو ہم امام ہیں، فرمایا ابو بصیر کی طرف رجوع کرو، کیونکہ امام علیہ السلام جانتے ہیں کہ پوری مملکت اسلامیہ میں تو نہیں پہنچ سکتے آپ، اور نہ ہی وہ لوگ ہمیشہ امام کے پاس آ کر سوال کر سکتے ہیں اور اپنے مسائل کا حل ڈھونڈ سکتے ہیں. تو فرمایا یہ جو لوگ ہمارے قابل اعتماد ہیں اور دین شناسی رکھتے ہیں ان کی طرف رجوع کرو. عبداللہ ابن ابی یعفور جلیل القدر راوی ہیں، قلت لابی عبداللہ علیہ السلام انہ لیس کل ساعہ القاق و یمکن القدوم فیجی راجل من اصحابنا فیسالونی ولیس عندی کل ما یسالونی عنہ قال فما یمنعک من محمد بن مسلم الثقفی
فإنه قد سمع من أبي وكان عنده وجيها کہ میں ہر وقت آپ کی خدمت میں نہیں پہنچ پاتا اور لوگ ہمارے پاس آتے ہیں ہمارے شیعوں میں سے ہم سے سوال کرتے ہیں اور ہر جو سوال ہے اس کے بارے میں میرے پاس بھی جواب اور تحقیق نہیں ہوتی تو فرمایا تمہیں محمد بن مسلم ثقفی کوفی سے سوال کرنے میں کون سی چیز مانے ہے کہ انہوں نے میرے والد گرامی سے روایات سنی ہیں اور وہ میرے والد گرامی کے پاس بلند مرتبے پہ فائز تھے تو یہ رجال ابو عمرو کشی میں روایات موجود ہیں اصول کافی میں موجود ہیں غیبت شیخ طوسی میں سفرائے ممدوحین کے حوالے سے موجود ہیں ان کا لحن ہمیں دیکھنا ہے کہ فقط یہ جو مشورہ ہوتا ہے بھئی اپنی مرضی کرے بعد میں یا جو وہ فیصلہ کرتے ہیں اور جو وہ فتویٰ دیتے ہیں جو حکم وہ بیان کرتے ہیں وہ لاگو ہوتا ہے وہ نافذ ہوتا ہے امام عسکری علیہ السلام سے منقول العمری و ابنہ ثقتان فما ادیا الیک انی فانی یودیان وما قال لک فانی یقولان فاسمع لهما واطعهما فانهما الثقتان المامونان عمری اور اس کا جو فرزند ہے وہ میرے قابل اعتماد ہیں تو جو کچھ وہ میری طرف سے بیان کرے وہ میری طرف سے ادا کرتے ہیں اور جو کچھ وہ میری طرف سے فرمائیں تو وہ میری طرف سے فرماتے ہیں ان کی بات سنو اور ان کی اطاعت کرو وہ ہمارے قابل اعتماد اور قابل بھروسہ لوگ ہیں امام صادق علیہ السلام نے فرمایا بشر المخبتین بالجنہ برید بن معاویہ عجلی ابو بصیر لیث بختری مرادی محمد بن مسلم و زرارہ بن آئین اربعات و نجباء و مناء اللہ علی حلاله و حرامه لولا هؤلاء انقطعت آثار النبوة و اندرست یعنی عبادت گزار نیکوکار تواضع کرنے والوں کو جنت کی بشارت دے دو کون لوگ ہیں برید بن معاویہ عجلی ابو بصیر لیث بختری مرادی محمد بن مسلم کوفی ثقفی زرارہ بن آئین کوفی یہ چار شرفاء ہیں با شخصیت لوگ ہیں اللہ کے حلال و حرام پر امین ہیں اور طلب یہ صفات ہیں جو ان کے لیے بیان کی گئی ہیں آگے فرمایا اگر یہ نہ ہوتے ان جیسے لوگ نہ ہوتے تو آثار نبوت مندرس ہو جاتے نابود ہو جاتے تو ان لوگوں کی بڑی خدمات ہیں اور ہر دور میں ایسے لوگ رہیں گے جو پاسدار ہیں شریعت کے اور شریعت کے محافظ ہیں احمد بن اسحاق کا بھی بیان ہے کہ میں امام حسن ابو الحسن بن محمد صلوات اللہ علیہ کی خدمت میں ایک دن پہنچا میں نے عرض کی یا سیدی انا اغیب و اشہد ولا یتحیر الوصول الیک اذا شہدت فی کل وقت فقول من نقبل و امر من نمتثل ہم ہر وقت آپ کی خدمت میں نہیں پہنچ پاتے تو ہم کس کی بات کو قبول کریں کس کی اطاعت کریں فرمایا ہاد ابو امر فک عالمین ما قاله لكم فأني يقوله وما أده إليكم فأني يؤدي یہ میرا قابل اعتماد ہے جو کچھ یہ کہتا ہے یہ میری طرف سے ہوتا ہے جو کچھ یہ ادا کرتا ہے وہ میری طرف سے ادا کرتا ہے جب امام ابو الحسن علیہ السلام کی شہادت ہوئی تو میں امام حسن عسکری علیہ السلام کی خدمت میں پہنچا تو آپ نے بھی اسی طرح سے جواب ارشاد فرمایا اسی طرح امام صادق علیہ السلام کا فرمان ہے رحم اللہ زرارہ بن آئین لولا زرارہ بن آئین و نظرائه لن درست احادیث و ابی علیہ السلام تو یہ غیبت طوسی میں ہیں اسی طرح امام علیہ السلام نے فرمایا اما لکم من مفزع اما لکم من مستراح تسریحون الیہ ما یمنعکم من الحارث بن المغیرہ النصری یعنی تمہارے لیے پناہ گاہ نہیں ہے کیا تمہارے لیے سکون کی جگہ نہیں ہے تمہیں حارث بن مغیرہ نصری سے کون سی چیز ماننے ہے تو یہ رجال ابو عمرو کشی بری ہوئی ہے اور اس طرح باقی جو کتب ہیں علماء عادل فقہاء عادل کی ولایت کو بیان کرتی ہیں فقط یہ مشورہ نہیں لینا کہ بعد میں اپنی مرضیاں کریں بلکہ ان کے احکام نافذ ہیں حجت ہیں اور وہ دین کے محافظ ہیں ان کے احکام کی رد کرنا یہ اہل بیت کے فرامین کی توہین ہے ان کے احکام کو نہ ماننے کے برابر ہے